الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي اللبين الكريم الرؤوف الرحيم غوثِ اعظم بمنِ بے سر و سامہ مددِ قبلہِ دین مددِ کعبہِ ایمان مددِ بگردہ بے بلا افتادہ کشتی مدد دنیا معین الدین چشتی قادریم نعرہِ غوثِ اعظم زنم دمزِ شیخ احمد رضا خان قطبِ عالم زنم. آئیے ہم اور آپ مل کر محبت کے ساتھ مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت آفتاب نبوت مہتاب رسالت نوشائے بزم جنت نو بہار شفاعت قاسم کنج نعمت محسن انسانیت جناب احمد مشتبہ محمد عربی روحی فدا علیہ تحیت و ثنا کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود پاک پیش کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد مادن الجود والکرم منبائی العلم والحلم والحکم وعلیہ وبارک وسلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ. آپ لوگ جو یہاں بچے ہیں کہ آپ کے گھر نہیں ہیں, کسی گاؤں میں ہیں, تو کیا بستر نہیں ہے؟ بھی گھر بھی ہے بستر بھی ہے, پھر آپ یہاں کیوں ہیں؟ کتنے عقل مند لوگ ہیں وہ جو چلے گئے. آپ بیٹھے ہوئے ہیں, چلا جانا چاہتا ہے, آپ چلے جاتے تو ہماری بھی جان چلی جاتی. اور بہت میں تو چاہ رہا تھا کہ جو نوجوان شاہکار ترنم شاعر اسلام جناب محترم مولانا اسلام نظامی صاحب کو دوبارہ سے اور شاعر اہل سنت عارف کوثر صاحب کو دوبارہ سے نہیں بلکہ آپ دوبارہ سے سنتے وہ بالکل آزاد ہو جائے, مجھے بڑی خوشی ہوتی. لائق صد مبارک باد ہیں اب یہ بچے کچھ لوگ, بالخصوص ہماری کمیٹی کے نوجوان. حسیب صاحب مجھ سے فون پر کہہ رہے تھے کہ صاحب قوم کی اصلاح کے لیے ہم جلسہ کرا رہے ہیں, تو اب بہتر یہ ہے کہ آپ مجھے لے کے دروازوں پر پہنچیں اور اصلاح کر دوں گا بھائی. اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ تھوڑی ہے؟ اب آپ مجھے لے کر دروازے دروازے چلیے تاکہ اصلاح ہو جائے. بھلا آپ گزرا غور کیجئے کہ اس وقت میں میں کیا تقریر کروں اور آپ کیا سنا. تو بہتر تو یہ تھا کہ آپ دو چار نعتیں اور سن لیتے, سلام پڑھ لیتے, حضرت تشریف فرما ہے دعا کر لیتے, آپ جنت کے مالک. اس کے علاوہ ہمارے جلسوں میں اور کیا ہے؟ اللہ اپنا فضل فرمائے, ہماری قوم کو عقل سلیم عطا فرمائے. باہر کیف خوشی محسوس کر رہا ہوں میں, آپ کے گاؤں میں آنے کی مجھے خوشی نہیں, خوشی میں آپ کی بستی میں آ کر اس بات کی محسوس کر رہا ہوں کہ ایک آل رسول سے ملاقات ہوئی. پیکر اخلاص و محبت سر چشمائے اخلاق و مربت مکارم اخلاق محاسن افعال منبائے فیوز و برکات پیر طریقت رہبر راہ شریعت شہزادائے غوث اعظم مخدوم گرامی وقار حضرت مولانا سید شعیب صاحب قبلہ واسطی شاہجہان پور تشریف فرما ہے,
बहुत अच्छा गांव है, अल्लाह आपके गांव को शादुआबाद रखे। एक आले रसूल की आमद का एहतराम भी आप ना कर सके कि जिस आले रसूल को हमने अपनी बस्ती में बुलाया है उस नबी के शहजादे और गौसे आदम के फर्जंद के लिए हम कुछ देर बैठकर इंतजार कर लें और उनकी जियारत से अपने को मुस्तफीज कर लें। तो चंद मिनट आप जैसे भी हैं जिस माहौल में हैं, मैं आग बंद करता हूं और अपना काम शुरू करता हूं, क्योंकि आपकी पोजीशन इस लायक तो वही नहीं कि आग खोल कर आपको कुछ समझाया जा सके। अब तो बस एक ही इलाज है कि आपने बुलाया है, मैं आया हूं आपको तकरीर करानी है और मुझे तकरीर करनी है। कहीं कहीं तो हालात ऐसे पेचीदा हो जाते हैं। बड़ी मशहूर कहावत है कि गर्म दूध ना उगलने का और ना निगलने का। अब तकरीर ना की जा रहे, साहब बरेली शरीफ से बुलाया था, कुछ कहकर नहीं गए। यार तकरीर का कोई वक्त होता है, कोई माहौल होता है, कोई समा। मैं क्या सुनाऊंगा आपको और आप क्या सुनेंगे? जो बैठे हैं वो भी पता नहीं किस मजबूरी में बैठे हैं। अल्लाह आपके बैठने को कबूल फरमाए। शहजादाए आला हजरत सरकारे मुफ्ती आदम हिंद अला रहमा बरगाहे गौसियत में खिराजी अकीदत पेश करते हैं। तहरीर फरमाते हैं करम गौसे आदम, करम गौसे आदम, करम गौसे आजम, करम गौसे आजम, हमारा भी रख लो भरम गौसे आजम। और ये दिल है, जिगर है, ये आंखें, ये सर है, जहां चाहो रखो कदम गौसे आजम। हजरत अल्लामा मौलाना मुस्तकीम साहब कुबला तहरीर फरमाते हैं, मुफलिस मजे में है न तबंगर मजे में है। आप हाजिर हैं? अगर मैं ये कहूं जिंदा हैं तब तो आप तौहीन समझेंगे। अदब के दायरे में मैं आपसे यही पूछ लूं कि आप हाजिर हैं? हैं हाजिर आप? मुफलिस मजे में है न तबंगर मजे में है, सच्ची ये है मुस्तफा का कलंदर मजे में है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुफलिस मजे में है न तबंगर मजे में है, सच्ची ये है मुस्तफा का कलंदर मजे में है। और करता है रोज गुंबदे खदरा का वो तवाफ, करता है रोज गुंबदे खदरा का वो तवाफ, दरबारे मुस्तफा का कबूतर मजे में। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। दरबारे मुस्तफा का कबूतर मजे में। ये मुझे नोट देखकर मक्खन लगा कैसा मलाई तो हम चाट गए। और इस मलाई का मतलब ये मत समझ लेना बल्कि अच्छा मजमा था। वो कमी इनकी नहीं है, वो कमी आपकी है। आपने मिजाज बना लिया कि हम सिर्फ शायर को सुनेंगे, और आपको शायर ही सुनना होता है तो मुकर्रर को बुलाते भाई यार मैं भी बगैर बुलाए थोड़ी आया, आपने बुलाया, आपकी दावत पर मैं आया। आप सिर्फ शोरा को सुनना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात, आप मुशायरा कीजिए। एक रात का नहीं, अल्लाह तौफीक दे कि आप कई रातों का मुशायरा करें और जमकर डट कर आप कई रातों तक शोरा को सुने। हमें काहे की तकलीफ है? लेकिन यार मेहमान को बुलाकर इस तरह से विजिट ही तो नहीं करना चाहिए। ये आपके मेहमान तो मैं आपका मेहमान, मैं कल भी रहूंगा कहीं, उसके बाद भी मुझे बोलना है। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं पूरे भारत में बोलता हूँ, जहां जाऊंगा वहां मैं आपकी बस्ती का हाल यकीनन बयान करूंगा। कितने भले लोग थे जलाल नगर के, कितने भले लोग थे। वह एक दस्तरखान पर एक मेहमान को मुर्गो मुसल्लम पेश किया जाता है,
اور اسی دسترخوان پر بٹھا کر دوسرے مہمان کے سامنے چٹنی پیش کی. یہ تمہارے جلال نگر کا حال ہے. اور تم سب چلے جاتے تم جو کوئی تکلیف نہیں ہوتی. میں وہی رہتا, آپ اپنے گھر چلے جاتے, میں وہی سے میں رخصت ہو جاتا. یہ بھی تشریف لائے تھے, یہ بھی وہی سے رخصت ہو جاتی. کاہے کو آپ نے زحمت کی. کرتا ہے روز گنبد خضرا کا وہ طواف, دربار مصطفیٰ کا کبوتر مزے میں ہے. پھرتا ہے مارا مارا ادب نبی مگر, پھرتا ہے مارا مارا ادب نبی مگر, دیوانہ مصطفیٰ کا برابر مزے میں ہے. دیوانہ مصطفیٰ کا برابر مزے میں ہے اور پھرتا رہے گا لحد میں غدار نبی کا. بیٹھ جاؤ تھوڑی دیر, بیٹھ جاؤ. ایک گنتی کو اوپر سے بھی برابر ادھر بات چیت ہو رہی ہے اور ہنسی مذاق. آپ لوگ بیٹھ جائیے. یہ جلسے کا مقصد جو آپ نے سمجھا ہے ہاشا وکاللہ وہ ہرگز نہیں. اور اس طرح کے جلسے کرانے سے گارنٹی اور ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں ایک پیسے کا کوئی فائدہ نہیں. بغداد والے کسی قیمت تمہاری ان حرکتوں سے راضی ہونے والے. بغداد والے کا جلسہ ہے, اس بڑے پیر کا جلسہ ہے کہ اس کو ماننے والا دنیا کے کسی کونے میں رہ کر اگر اپنے پیر کو پکارے تو پیروں کے پیر فرماتے ہیں دنیا کے جس گوشے میں رہ کر میرا چاہنے والا, میرا عاشق, میرا دیوانہ مجھے پکارے گا دنیا کے اسی کونے میں عبد القادر پہنچ کر اپنے دیوانے کی مدد کرے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. مدد لینے والے حالات رہے نہیں, اسی لیے تو ٹھک رہے ہیں ہم, اسی لیے پٹ رہے ہیں. جس دن ہمیں ہوش آ جائے گا آج بھی زمانے میں انقلاب آ جائے گا. جس دن ہم بزرگوں کے نقش قدم پر گامزن ہو جائیں گے آج بھی مادی طاقتوں کو پسینہ آ جائے گا. پٹتا رہے گا لحد میں غدار نبی کا, شہدا نبی کا قبر کے اندر مزے میں ہے. واہ اور ہجرت جاتے علی شیر کبریا پاکر رسول پاک کا بستر مزے میں ہے. پاکر رسول پاک کا بستر مزے میں ہے. ایک بار اور جی لگائیں, جھوم کر نبی آلے نبی پر درود پاک سنائیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وغلا نبیہ وعلیہ ابد الدہوری وکرما. اللہ کے رسول دانائے وجود سرورِ کون و مکان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, اتقوا فراست المومن فإنہ ینظر بنور اللہ. مومن کی دانائی سے ڈرو کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے, اور جو اللہ کے نور سے دیکھتا ہے وہ بہت دور سے دیکھتا ہے اور بہت دور تک دیکھتا ہے. اور یہ میں نہیں کہتا, اولاد غوث آدم پیر طریقت مولانا سید شائستی نہیں کہتے, شاعر سنت مولانا اسلام نظامی نہیں کہتے, نقیب اجلاس حضرت مولانا جاوید نہیں کہتے. میری بولی نہیں, کسی اولانا مولانا کی بولی نہیں, نبیوں کے امام کی بولی, رسولوں کے سردار کی بولی, امانہ کے لل کی بولی, کائنات کے مالک و مختار کی بولی. اور نبی کی بولی کے تعلق سے ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے, سورج پورب کے بجائے پچھم سے طلوع ہو سکتا ہے لیکن زبان مصطفیٰ کا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا. زمین کی پشتیاں ختم ہو سکتی ہیں, آسمان کی بلندیاں مٹ سکتی ہیں, چاند و سورج کی چھل ملاحٹ مان پڑ سکتی ہے, ستاروں کی درخشانی ختم ہو سکتی ہے, ساری کائنات نشت و نابود ہو سکتی ہے لیکن زبان پیغمبر کی نکلی بولی کبھی غلط نہیں ہو سکتی. کیوں کر ہو سکتی ہے؟ خود خدا فرماتا ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى.
پیغمبر وحی خدا کے علاوہ کچھ نہیں بولتا، نبی کی بولی خدا کی بولی، نبی کا ارشاد خدا کا ارشاد، نبی کا فرمان خدا کا فرمان، لب مصطفیٰ پر خدا بولتا ہے، جب پیغمبر بولتے ہیں تو زبان مصطفیٰ کی ہوتی ہے، لیکن مصطفیٰ کی زبان پر کائنات کا پالنہار بولتا ہے، رب قدیر بولتا ہے، معبود حقیقی بولتا ہے، مسجد برحق بولتا ہے، ساری کائنات کا خالق و مالک بولتا ہے، اور جس زبان پر رب بولے اس زبان کی بولی غلط ہو جائے آشابک اللہ، تبھی تو شاعر کہتا ہے اے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا اور بدلے کا سوال اللہ مگر قرآن نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان غوث اعظم مسلک اعلی حضرت بستی بستی کریا کریا علماء اہل سنت نعرے تکبیر نعرے رسالت نبی فرماتے ہیں تقو فراست المومن فإنه ينظر بنور اللہ، مومن کی دانائی سے ڈرو کیونکہ وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اور جو اللہ کے نور سے دیکھتا ہے وہ بہت دور سے دیکھتا ہے اور بہت دور تک، عقیدہ ہے نا یار، عقیدہ ہے، تبھی تو جشن غوث البرا منا رہے ہیں، جو بغداد میں لیٹ کر جلال نگر میں جشن غوث البرا منانے والے کو دیکھ، جو بیٹھے ہیں دیکھ رہے ہیں، اور جو جا کر لیٹ گئے ہیں انہیں بھی دیکھ رہے ہیں، بغداد والے نہیں دیکھ رہے ہیں نا، دیکھ رہے ہیں، حدیث قدسی رب کا ارشاد زبان مصطفیٰ کی، اللہ فرماتا ہے جب میرا بندہ عبادت ریاضت نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے، میری نزدیکی پا جاتا ہے، میرا دوست بن جاتا ہے، میرا محبوب ہو جاتا ہے، تو رب فرماتا ہے میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے، کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، آنکھ بن جاتا ہوں جس سے میرا بندہ دیکھتا ہے، اللہ ہاتھ بنے، اللہ بندے کے پیر بنے، اللہ بندے کی زبان بنے، اللہ بندے کی آنکھ بنے، اللہ بندے کے کان بنے، حاشا بک اللہ، اللہ ان ساری چیزوں سے پاک، اللہ جسم و جسمانیات سے پاک، پھر حدیث قدسی کا مفہوم کیا ہے کہ رب فرماتا ہے میں بندے کے ہاتھ بنتا ہوں، بندے کے پیر بن جاتا ہوں، بندے کی زبان بن جاتا ہوں، بندے کی آنکھ اور کان بن جاتا ہوں، تو پیارے حدیث قدسی کا مفہوم یہ ہے بندہ جب نزدیکی خدا پا لیتا ہے، بندہ جب قرب خدا بندی پا جاتا ہے، بندہ جب اللہ کا محبوب ہو جاتا ہے، بندہ جب اللہ کا دوست بن جاتا ہے، تو اللہ اس بندے کو اس منزل پر فائز کر دیتا ہے، اب وہ بندہ پکڑتا ہے، ہاتھ بندے کے ہوتے ہیں، پاور خدا کا ہوتا ہے، چلتا ہے پیر بندے کے ہوتے ہیں، پاور خدا کا ہوتا ہے، بولتا ہے زبان بندے کی ہوتی ہے، پاور خدا کا ہوتا ہے، سنتا ہے کان بندے کے ہوتے ہیں، پاور خدا کا ہوتا ہے، دیکھتا ہے آنکھ بندے کی ہوتی ہے، لیکن اس کی آنکھوں میں جلوے قدرت خداوندی کے سمائے ہوئے ہوتے ہیں، اور جب چال یہ ہو جاتی ہے تو عالم یہ ہوتا ہے وہ کربلا میں لیٹتا ہے، سارے جہان کو دیکھتا ہے، وہ بغداد میں لیٹتا ہے، سارے جہان کو دیکھتا ہے، وہ اجمیر میں آرام کرتا ہے، سارے جہان کو دیکھتا ہے، اور وہ بلکرام میں سوتا ہے، سارے جہان کو دیکھتا ہے، وہ بریلی میں لیٹتا ہے، اور سارے جہان میں بسنے والے اپنے غلاموں کو دیکھتا ہے، نعرے تکبیر نعرے رسالہ نعرے خوشیت فیضان اولیاء اکرام خواجہ کا ہندوستان حضرت علامہ اخلاق رضا برکاتی نعرے تکبیر، جب غلام اتنا دیکھتا ہے تو خود نبیوں کا امام کتنا دیکھتا ہو، سبحان اللہ، کتنا دیکھتے ہوں گے،
और जब देखते हैं दुनिया हर हर हमारी नकलो हरकत देखते देखते हैं कि नहीं देखते हैं ना। अगर हम मस्जिद की तरफ जाते हैं तब बगदाद वाले और हम सच्चे की तरफ कदम बढ़ाते हैं तब बगदाद वाले। हम कुरान पढ़ने के लिए खोलते हैं मदीने वाले देखते हैं। और अगर हमारे कदम अगर शराब की भट्टी की जानिब उठते हैं बगदाद वाले देखते हैं ना देखते हैं। हम जिंदों के मानने वाले अल्हम्दुलिल्लाह।